बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल न्यूज़ एंड करंट अफेयर और मैं हूं आपकी मेज़बान समन अरूज। नाज़रीन, आज एक ऐसा इशू जो कि हर मुसलमान के लिए लम्हा फ़िक्रिया है और काबिल अफसोस है, और वो एक ऐसा इशू है जो कि ईद के दिन, ईद उल अज़हा, ईद कुर्बा, ईद इसार के दिन स्वीडन में कुरान पाक की जो बेहुरमती का वाक़या हुआ। लेकिन सबसे ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा शर्मनाक बात यह है कि एक हफ़्ते बाद हम पाकिस्तानियों को रैलियाँ निकालने और एहतजाज करने और पुरज़ोर मज़म्मत करने का ख़याल आया, और बिल्कुल स्वीडन की जो मस्जिद है जहाँ पर लोग नमाज ईद अदा कर रहे थे, ऐन उसके बाहर कुरान पाक को जलाया गया। और कुरान पाक को जलाने वाला जो इंसान था है, उसको तख्लीक करने वाला, उसको बनाने वाला रब्बुल आलमीन, उसका रब, जिसको उसने जलाया है, जिस मुक़द्दस किताब को, वो सिर्फ़ मुसलमानों के लिए नहीं है, वो तमाम बनी नू इंसानों के लिए है। और अल्लाह ताला सबका है, पूरी कायनात का मालिक है, वो रब्बुल आलमीन है। और जिसने कुरान पाक जलाया उसका भी वही रब है, उसका भी खालिक और मालिक वही है। और अल्लाह ताला का जो एक तस्वुर है, अल्लाह और हिंदू भगवान कहते हैं, क्रिश्चियन मज़हब में, सिख मज़हब में कहीं ना कहीं एक खालिक, एक रब, उसके मुख्तलिफ नाम हैं, उसका एक तस्वुर है। ज़हनी तौर पर हम पागल कह के उस शख्स को माफ़ नहीं कर सकते, लेकिन सबसे अहम बात, सवाल जो है वो ये है कि वो कलमा गो तमाम दुनिया में रहने वाले मुस्लिम उम्मा, ईद मनाई गई सऊदी अरब में। आज ईद को गुज़रे एक हफ़्ता हो गया, बुध के रोज़ और जुमेरात के दिन पाकिस्तान में ईद मनाई गई। पूरे एक हफ़्ते के बाद हमें होश आया है कि हमें रैलियाँ निकालनी है और हमें इसकी पुरज़ोर मसम्मत करनी है। और आज जुमा का दिन है, पंजाब असम्बली के बाहर और मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ जो तंजीमें हैं वो इस पर अपना रिकॉर्ड, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगी। लेकिन पहले हमें अपना मुहासबा करना चाहिए कि कुरान पाक की बेहुरमती होना, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना हक़ बनना, और ये सब क्यों हो रहा है, ये किस लिए है। बर्मा हो, कश्मीर हो, फ़लस्तीन हो, हर जगह पे मुसलमान का खून बह रहा है। लेकिन इसके बावजूद आलमी जो अक़वाम आलम है, जो ह्यूमन राइट की बहुत ज़्यादा नाम लेवा है, और अक़वाम मुत्तहिदा जैसे अदारे और दीगर वो नॉन मुस्लिम पावर्स जो अपने आप को सुपर पावर्स कहती हैं, वो कहती हैं कि दाढ़ी वाला और टखनों से ऊंची शलवार रखने वाला मुसलमान जो है वो दहशतगर्द है। और इसके साथ साथ जो हिजाब है वो नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ में मना है 9/11 के बाद से। और ये अलमिया है, और ये अलमिया क्यों है, हम सबको अपना मुहासबा करना चाहिए, ख़ास तौर पे मुस्लिम कम्युनिटी को, कि ये हमारे साथ क्यों हो रहा है। एक तरफ तो ये पहलू है, और दूसरी तरफ कि जिस कुरान पाक को जलाया गया है और जिस रब के कलाम को जलाया गया है और जिसने जलाया है वो भी इंसान है, उसका खालिक और मालिक वही रब है। और ये कुरान पाक सिर्फ़ मुसलमानों के लिए नहीं है, ये अल्लाह का कलाम है, मुक़द्दस किताब है, और ये कुरान पाक किताब हिदायत है ज़िंदगी के लिए। इस दुनिया में, इस ज़िंदगी के तमाम तर मामलात, आपने तिजारत करनी है, आपने निकाह करना है, आपने हिजरत करनी है, आप बार बार कहा गया है यतीम का हक मत खाओ। ज़िंदगी के गर्ज़ के हर छोटा बड़ा हर मामला उसके हवाले से अंबिया इकराम के वाक़यात हैं। इसमें गुनाह हो जाए तो उसकी तौबा है, निकाह है तो उसके शरई मसाइल हैं, इद्दत के मसाइल, इद्दत की सारी चीज़ें वो बताई गई हैं।
اس کے ساتھ ساتھ حق مہر بتایا گیا ہے باقاعدہ عورت کے حقوق کے لیے. اسلام نے جو عورت کو وراثت میں حق دیا ہے، ورنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے پہلے عورت کی کوئی حیثیت نہیں تھی. عورت کو باپ کی وراثت میں، شوہر کی وراثت میں، بیٹے کی وراثت میں کہیں کوئی حصہ نہیں تھا، کہیں اس کے حقوق نہیں تھے. سورۃ نساء کو پڑھیں اور بے شمار قرآن پاک پورا پڑھنے کے لیے اتارا گیا ہے. یہ قطعاً اللہ تعالیٰ نے اس لیے نہیں نازل کیا تھا کہ اس کو خوبصورت غلافوں میں لپیٹ کے اور بس ناظرہ ہم نے پڑھ لیا ہے، یہ ہم نے اپنا فرض ادا کر لیا ہے، ہمارے یہاں بچہ پیدا ہو گیا اس کے کان میں ہم نے اذان دے دی ہے. اور جب بیٹی کو رخصت کر رہے ہیں، بیٹی کی تربیت آپ نے اسلامی جو سارے اسلامک طریقے سے اس کو ان حدود پر استوار کی ہے، اس کو اسلامک تربیت دی ہے یا نہیں دی. البتہ جب وہ رخصت ہو رہی ہے تو قرآن پاک سر پہ رکھ رہے ہیں. اگر آپ نے بیٹی کو قرآن پاک پڑھایا نہیں ہے اور اس کی تربیت اسلامک طریقے سے نہیں کی تو وہ اپنی اگلی زندگی کا سفر جو ہے وہ نکاح جیسے عین شرعی رشتے کو شریعت کے مطابق کیسے گزارے گی. شوہر کے کیا حقوق ہیں اور نکاح کے بعد کی جو زندگی ہے اس کے اندر کیا حقوق و فرائض ہیں، ان کے ساتھ بیٹی ہو یا بیٹا وہ کیا انصاف کر پائیں گے. صرف ناظرہ پڑھ لینا اور اپنے بچوں کو، اپنے بیٹی اور بیٹے کو حافظ قرآن پڑھا کے، ایک بڑی متھ ہے جو چلتی ہے، جو کہا جاتا ہے کہ جی بیٹا یا بیٹی حافظ قرآن ہو جائے جس کا اس کو اس کی 7 نسلیں بخشی جائیں گی. یہ قرآن پاک میں کہیں لکھا ہے، کسی حدیث کی کتاب سے ثابت ہے کہ ایسا ہوگا. ہر انسان نے اپنے اعمال کا جواب دینا ہے اور یہ قرآن پاک جو ہے یہ اللہ کا مقدس کلام ہے. بار بار ہمیں اس پر فوکس کرنا چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ نے تمام بنی نوع انسانوں کے لیے، اللہ سب کا ہے، اللہ پوری کائنات رب العالمین ہے اور اللہ تمام بنی نوع انسان جو اس کی بہترین، اس کے نائب ہیں، اس کی بہترین تخلیق ہے. اور کوئی کسی بھی مذہب میں پیدا ہو سکتا ہے. اس کو کسی بھی یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ اترا اور عرب سے ان کا تعلق تھا اور اس لیے یہ عربی میں اتارا گیا. اس کے بے شمار دنیا کی ان گنت زبانوں میں ترجمے ہو چکے ہیں. آپ کی جو مادری لینگویج ہے، جو آپ کی مادری زبان ہے، اس میں اس کا ترجمہ پڑھیں تاکہ یہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، اللہ کیا کہہ رہا ہے. یہ اللہ کا کلام ہے. یہ جس بھی شخص نے، جس بھی حدیث نے، وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے بھی کہا کہ اس کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، ضرور پہنچانا چاہیے. ہم بطور مسلمان اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے. حافظ قرآن بن جانا اور ناظرہ پڑھ لینا اور عملی زندگی میں قرآن پاک کے اندر جو احکامات ہیں، کیا ہماری زندگیاں انفرادی، اجتماعی، خاندانی، معاشرتی اور معاشی لیول پر ہماری زندگیاں عین قرآن کے مطابق ہیں؟ یہ سب سے اہم آج کا سوال ہے. جس دن ہم اپنی زندگیاں انفرادی، اجتماعی، معاشرتی، معاشی اور ہمسائے کے حقوق، میاں بیوی کے حقوق، رشتہ داروں کے حقوق، ملازمین کے حقوق، جانوروں کے حقوق، یہ ساری چیزیں ہم عین قرآن کے مطابق جو اللہ نے اس میں بتائے ہیں اس کے مطابق ڈھال لیں گے اور یتیم کا مال نہیں کھائیں گے، منافقت نہیں کریں گے، ہمارے قول و فعل میں اطاعت نہیں ہوگا، زکوٰۃ میں ڈنڈی نہیں ماریں گے، تو یقیناً اس طرح کے واقعات نہیں ہوں گے. پرزور مذمت اپنی جگہ پر ضرور ہم کرتے ہیں، لیکن ہر مسلمان کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے اور قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ لازمی قرار دینا چاہیے نصاب میں بھی. اور اس کو ہر والدین کو اپنے بچوں کو تنبیہ کرنی چاہیے کہ وہ اس کو پڑھیں، سمجھیں اور اس پر عمل کریں. یہ بہت ضروری ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.